वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब जी। गाइस आपकी दोस्त आपकी होस्ट आयशा नूर है आपके साथ। और आज हम बैठे हैं गवर्नमेंट हाई स्कूल कलर सईदा डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी में। और आज एक वंडरफुल पर्सनैलिटी हैं हमारे साथ, मेरी बहुत अजीज़ बहुत करीबी और एक बेहतरीन पर्सनैलिटी माहिर तालीम है, और जिनका नाम है नजमा मलिक, और हेड मिस्ट्रेस हैं गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल डिस्ट्रिक्ट कलर सईदा की। और जी आज हम इनका इंटरव्यू लेने जा रहे हैं, तो आइए चलते हैं इनसे बात करते हैं एक बेहतरीन टॉपिक पे, स्कूल के हवाले से, तालीम के हवाले से, और जानते हैं इनकी राय। जी तो गाइस अब हम लेने जा रहे हैं एक शॉर्ट सा इंटरव्यू मैम नजमा मलिक का, उनके स्कूल के हवाले से कि जब से उन्होंने स्कूल ज्वाइन किया उन्होंने क्या खिदमत सर अंजाम दी और कैसा लगा उनको यहाँ का माहौल, और क्या से क्या बेहतरी से बेहतरी होती जा रही है स्कूल के उसमें। क्योंकि मैं भी स्कूल की बाहर बिल्डिंग विजिट करके आई थी, यकीन माने इतनी बेहतरीन न्यू बिल्डिंग बनी है जो कि मैम नजमा मलिक के उसके सुपरविजन में वो बिल्डिंग बनाई गई है। और इसके अलावा जो प्लांटेशन का इत्माम किया हुआ उन्होंने, लोग बच्चों को पौधों की अहमियत पे जो इतना बेहतरीन नॉलेज प्रोवाइड करती हैं, गार्डनिंग के असूल समझाती हैं, और जो छोटा सा गार्डन जो मैं आपको बाद में वीडियो में दिखाऊंगी वो आप देखेंगे तो आपका दिल बहुत। जी तो एक शेर याद आया मुझे मैम नजमा मलिक पे, खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बुर्गे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। ये शेर बिल्कुल आप पे फिट आता है। अस्सलाम वालेकुम जी। ठीक ठाक जी मैम, बिल्कुल ठीक ठाक जी। तो आप सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, माशाल्लाह सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करूँगी कि आप एक बेहतरीन ओहदे पे आज यहाँ पे बैठी हैं और माशाल्लाह एक बेहतरीन खिदमत सर अंजाम दे रही हैं एक बेहतरीन स्कूल की। और स्कूल का इन्वायरमेंट देख के गाइस मुझे इतनी खुशी हुई, क्योंकि मेरे माइंड कॉन्सेप्ट में था कि जो गवर्नमेंट स्कूल है जाते हैं शोर शराबा हंगामा बच्चे इधर उधर, लेकिन जैसे ही मैं स्कूल में एंटर हुई इतनी मतलब खूबसूरत प्लेस तो ये है ही जिस तरह बनाई हुई है इन्होंने, लेकिन उसके अलावा इतनी खामोशी इतना सुकून कि मज़ा आ गया मुझे स्कूल में आके सैर करके। और सारे स्कूल को मैंने वीडियो बनाई है तो मुझे बहुत अच्छा लगा। एक एक कोने में आपके स्कूल के माशाल्लाह बहुत शांति है, अमन है, सुकून है। तो इसके लिए तो आपको खराज तहसीन पेश करना चाहिए जी। तो सबसे पहले हम सवाल करते हैं मैम से कि मैम हमें ये बताइएगा कि आपका बचपन कैसा था, आप स्टूडेंट कैसी थी अभी जैसे जी। मैं कैसी स्टूडेंट थी जी, मैं बहुत पढ़ाकू स्टूडेंट थी। घर में सबसे बड़ी थी अपने बहन भाइयों में ना, मैं सबसे बड़ी थी। तो माँ बाप की भी हेल्पर, और पढ़ाई से इतनी लगन और इतना शौक़ था मुझे कि मैं छोटी सी थी, मुझे याद है कि 2-3 में होंगी। तो जो ही मुझे बुक्स मिलती थी ना, तो उर्दू की जो बुक होती थी उसको मैं फ़ौरन स्टोरी की तरह ना सारी मैं फ़ौरन पढ़ लेती थी। और मेरी अम्मी जान जो है वो अक्सर व बेशतर मुझसे किताबें छीनती थी कि बस करो आप, बस करो। यानी इतना लगाव था मुझे अपनी पढ़ाई के साथ, शुरू से स्टार्टिंग से मुझे अपनी पढ़ाई के साथ बहुत लगाव और शौक़ था मुझे जी। तो मैम ये बताएं, गुड़िया से आप खेलती थी बचपन में, आप गुड़िया से खेलना पसंद करती थी या कि टॉयज़ से, या कोई और टॉयज़ होती थी, या किताबों से? जो है वो गुड़िया से नहीं खेलती थी, मैं किताबों से ही खेलती थी। किताबें माशाल्लाह। और मैगज़ीन मेरी अम्मी जान भी पढ़ती थी, तो वही सारे उनमें से पिक्चर्स देखते रहना और छोटे छोटे अल्फाज उनसे बनाते रहना, और किताबें जो है वो मेरी हॉबी है। हॉबी थी मैं और बेहतरीन दोस्त थी आपकी। बेहतरीन मेरी वही दोस्त थी। ज़बरदस्त। तो गाइस अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं मैम नजमा से कि टीचिंग का शौक़ इनको बचपन से था, या कि इनको डे बाय डे अंदाज़ा हुआ कि भाई इनमें एक टैलेंट है टीचर बनने का, जिस तरह एक डॉक्टर में टैलेंट होता है डॉक्टर बनने का, आर्टिस्ट को बचपन से पता होता है, मतलब उसमें एक टैलेंट होता है, तो क्या टीचर में भी ऐसे ही टैलेंट होता है कि उसको पता होता है कि वो शोबा तालीम में जाएगा और इस तरह से माशाल्लाह आज एक माहिर तालीम बन के वो इस माशरे में अपना दिलचस्पी थी। तो मेरे जो उस्ताद थे ना जो मुझे पढ़ाते थे शुरू से, उन्होंने ही शायद ये भांप ली थी बात, तो वो मुझे कहते हैं कि ये तो बचपन से ही टीचर है। तो मैं अक्सर व बेशतर मैं क्लास की मॉनिटर भी होती थी और बच्चों को जो है वो मैं संभालती थी, और स्कूल के अंदर भी ना क्लास के अंदर। तो बचपन से मेरा ख्याल है मुझे टीचिंग का शौक़ था और मेरे अंदर ये चीज़ थी कि मैंने टीचर बनना है। इरादे मेरे, जब मैं हाई क्लास में आई, आगे आई, इंटरमीडिएट में आई, तो फिर मेरे इरादे ये बने कि मैंने कॉलेज में लेक्चरर बनना है। जी तो अब हम माहिर तालीम मैम नजमा मलिक से पूछते हैं कि माजी में उनका किन किन स्कूलों का एक्सपीरियंस है, किन किन स्कूलों में अपनी खिदमत से अंजाम देती रही हैं और यहाँ तक वो कैसे पहुँचे। जी आशा, आपका जो सवाल है उसका ये जवाब मैं दूंगी कि मैंने 1993 में जॉब ज्वाइन की थी, और मैं बेसिकली डिस्ट्रिक्ट जेलम से हूँ।
جی جیلم کے اسکول میں نے جلال پور شریف میں نے اپنی سروس کا آغاز کیا. تو شروع سے ہی مجھے ایڈمن کی سیٹ پر بیٹھنا پڑا. وہاں ایز اے ایس ایس ٹی میں نے یعنی کہ آغاز کیا اپنی جاب کا. تو مجھے انچارج ہیڈ مسٹریس بنا دیا گیا جلال پور شریف میں. تو وہاں سے میری جاب کا آغاز ہوا. پھر میری شادی ہوگی 1995 میں. تو میں پنڈی خان میں آ گئی، پنڈ دادن خان کے اسکول میں، جو کہ ڈسٹرکٹ جیلم کی ایک تحصیل ہے. تو بس میری ترقی کا آغاز سٹارٹ ہو گیا. یہ مجھے والدین کی دعائیں ہیں. میرے والدین بھی سمجھیں کہ میرے تعلیم ہی ہے. میری نانی اماں جو ہے وہ اسلامی تعلیم دیتی تھی پورے گاؤں کو. میری امی جان قرآن پاک پڑھاتی تھی، اسلامی تعلیم دیتی تھی. میرے ابا جی، میرے دادا ابو، میرے نانا ابو، تمام لوگ جو ہیں نا وہ شعبہ تعلیم میں جو ہے وہ تھے. تو اسی طرح میں نے بھی جو ہے وہ اس طریقے سے میری بھی ترقی کا آغاز ہوا، خوشحالی کا آغاز ہوا. اور اللہ تعالیٰ کی اور اپنے ابا جی کی بہت زیادہ دعاؤں سے، کیونکہ میں نے جب جوائن کیا تو میرا شوق تھا کہ میں لیکچرار بنوں. تو میرے ابا جی نے کہا کہ نہیں میرے بچے، آپ بہت ترقی کریں گی، آپ جوائن تو کریں شعبہ تعلیم کو. پھر میں نے ایز اے ایس ایس ٹی جوائن کیا. تو ساتھ ہی میں پی ڈی خان میں آ گئی، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول پنڈ دادن خان میں ایز اے ایس ایس ٹی. تو وہیں سے مجھے ایس ایس کی پوسٹ پہ بھیج دیا گیا. جلدی 2-3 سال کے عرصے میں میری پروموشن ہو گئی ایز اے ایس ایس. تو ایز اے ایس ایس میں چوسدین شاہ میں نے جوائن کیا ایز اے ایس ایس اکنامکس کی. وہیں سے پھر مجھے 6 سال کے بعد مجھے سینئر ہیڈ مسٹریس بطور سینئر ہیڈ مسٹریس گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جلال پور شریف میں دوبارہ تعینات کر دیا گیا. تو وہاں سے پھر میں ہیڈ مسٹریس بنی 18 اسکیل میں. تو 18 اسکیل میں جب میں ہیڈ مسٹریس بنی تو آفٹر 6 ایئرس مجھے ایز اے پرنسپل 19 اسکیل میں جو ہے وہ پنڈ دادن خان میں اسکیل مل گیا. تو وہاں پر میں بھی ایز اے پرنسپل میں نے کام کیا. تو میری جو ہے وہ خوش قسمتی سمجھ لیں یا محنت سمجھ لیں یا مجھے ایجوکیشن کے ساتھ لگن اور شوق میرا سمجھ لیں، یہی سمجھیں کہ جنون کی حد تک مجھے شوق تھا اسکولوں کو سنوارنے کا، بنانے کا. اگلا سوال یہ ہے کہ میم نجمہ سے پوچھیں گے کہ ان کے والدین نے ان کی تعلیم میں کتنا کردار ادا کیا، کیونکہ جس طرح ہمارے ہاں زمانۂ ماضی میں اسپیشلی والد بیٹوں کی تعلیم پہ تو توجہ نہیں رہتے تھے، اور مطلب بیٹوں کی تعلیم پہ ہمارے ملک میں زیادہ توجہ دی جاتی تھی. تو کیا ان کے زمانے میں جب وہ چھوٹی تھیں اور تعلیم کے سلسلے میں ان کو کسی مسائل کا سامنا رہا؟ میم جی عائشہ، آپ کے سوال کا یہ جواب ہے کہ میرے ابا جی جو ہیں وہ ابا جی کہتے تھے ہم. تو میرے ابا جی بہت ماڈرن سوچ کے مالک تھے. انہوں نے کبھی بھی لڑکوں اور لڑکیوں کی ایجوکیشن میں فرق محسوس نہیں تھا کیا. جلال پور شریف کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں میرا تعلق ہے، جہاں اس وقت ہائی اسکول بھی نہیں بنا تھا. تو انہوں نے مجھے پنڈ دادن خان میں بھیجا اپنی دادی اماں کے پاس ایجوکیشن کے لیے. اور انہوں نے 5 ہم بہنیں تھیں اور 5 بہنوں پر انہوں نے انتہائی جو ہے وہ کوشش کی کہ یہ بچیاں پڑھ جائیں. اور کبھی انہوں نے پڑوسیوں کی باتوں کو یا ادھر ادھر کی باتوں کو انہوں نے کبھی نہیں سنا تھا، اگنور کرتے تھے. لوگ پوچھتے تھے کہ ملک صاحب آپ نے تو بیٹیاں باہر بھیج دی ہیں، آپ کیوں ان کی تعلیم پر اتنی توجہ دے رہے ہیں؟ تو میرے ابا جی کہتے تھے کہ نہیں، بیٹیوں کی تعلیم پر سب سے زیادہ توجہ دینی ہے تاکہ یہ کبھی بھی جو ہے پریشان نہ ہو اور میں ان کی پریشانی نہ دیکھوں. تو انہوں نے بہت زیادہ بچیوں کی تعلیم پر توجہ دی. اور اسی طریقے سے پھر میں لاہور سے لیڈی میکلیگن سے میں نے BA کیا اور لاہور سے میری ایجوکیشن تھی. انہوں نے یہ یہاں تک کہتے تھے کہ میری بیٹی PhD کرنے لندن جائے تو میں اس کو لندن بھی بھیجوں گا، اتنا شوق تھا انہیں پڑھانے کا. جی، اب ہم میم سے پوچھتے ہیں کہ اسکول کی ہیڈ مسٹریس کے حوالے سے ان کو کن کن مسائل کا سامنا رہا، ان کو کیا آسانیاں پیش آئیں؟ یہ ہے نا کہ جو ایڈمن کی سیٹ ہوتی ہے وہ بہت ڈیفیکلٹ ایک ٹاسک ہے آپ کے پاس. اس میں جو پرنسپل کی حیثیت سے جو بندہ کام کر رہا ہوتا ہے اس کو ایک سائیکٹرسٹ بھی ہونا چاہیے اور اس کو ہر فن مولا ہونا چاہیے اور اس کی آبزرویشن بہت شارپ ہونی چاہیے. تب جا کر وہ جو ہے وہ سکون سے رہتا ہے اور استادوں کو بھی سکون سے رکھتا ہے، پورا ماحول جو ہے وہ اس کو اچھے طریقے سے مینیج کر سکتا ہے. تو الحمدللہ میں سمجھتی ہوں کہ میں بڑی جلدی فیس ریڈنگ بھی کر لیتی ہوں، مسائل کو بھی دیکھ لیتی ہوں اور مجھے پتہ بھی چل جاتا ہے کہ میں کیسے جو ہے وہ ہینڈل کروں گی. مسائل سرکاری اسکولوں میں بہت زیادہ ہیں، بہت سے مسائل ہیں. اس پر بحث کی جائے تو موضوع ہمارا بہت لمبا ہو جائے گا. تو مختصراً میں یہی بتاؤں گی کہ مختلف کیٹیگریز کے استاد ہوتے ہیں، ان میں بہت سی خوبیاں ہوتی ہیں اور انسان ہیں ہم میں خامیاں بھی ہوتی ہیں.
تو ایک ایڈمنسٹریس اچھی ایڈمنسٹریس اور اچھی پرنسپل وہی ہے کہ جو صبر و تحمل کے ساتھ، برداشت کے ساتھ، حکمت عملی کے ساتھ چلے اور پہچانے استادوں کو اور ان سے کام لینے کی صلاحیت اس کے اندر ہونی چاہیے. تو جب اس کے اندر کام لینے کی صلاحیت ہوتی ہے تو وہ پھر مسائل کو جو ہے بنے بھی تو ان پر قابو پا لیتی ہے. مسائل بنے، میری زندگی میں بھی کافی مسائل بنے اور ہوتے ہیں. جو میں چاہتی ہوں وہ بعض اوقات نہیں ہو رہا ہوتا تھا، تو میں نے کیا کیا کہ اپنے مختلف استادوں کی ایک گروپ بنایا اور ان کو مختلف ٹاسک میں نے دیے ہر اسکول میں. یہ نہیں کہ اسی اسکول میں، جس اسکول میں بھی میں رہی ہوں وہ میں نے کچھ اپنی ٹیم بنائی. ایک ٹیم ورک کی حیثیت سے میں نے کام کیا اور اپنے 7-8 ممبران ایسے بنائے جن کو مختلف ڈیوٹیز میں نے سونپ دی. ان کو رجسٹر بنا کر دیے، ان کو ڈیوٹیز لگا دی. تو وہ پھر بہت بہترین طریقے سے سارا کام ہوا اور ہم ایک ٹیم کی صورت میں کام کرتے ہیں اور تمام اساتذہ اکرام جو ہیں وہ خوش ہیں. جی تو گائز میم نجمہ ملک کی پرسنالٹی پہ مجھے ایک بہترین شعر یاد آیا ہے. جو رکے تو کوہ گرا تھے ہم، جو چلے تو جہاں سے گزر گئے، راہ یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا. فیض احمد فیض کا یہ شعر ہے جو میم نجمہ کی پرسنالٹی پہ بہت سوٹ کرتا ہے. تو آئیے چلے اب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کو اپنے پروفیشن سے عشق تھا، کیا جنون تھا؟ جس طرح کہتے ہیں کہ جنون سے اور عشق سے ملتی ہے آزادی. تو ان کی پرسنالٹی میں مجھے وہ ایک چیز نظر آئی ہے جو کہ بہت کم اساتذہ میں نظر آتی ہے ہمارے ملک کے، کہ ان کو جنون ہے، عشق ہے. جنون اور عشق کے بارے میں بات ہو رہی ہے اور جنون اور عشق کا پیکر ہمارے سامنے بیٹھی ہیں، تو ہم ان سے پوچھتے ہیں. بتائیں آپ میم کہ جی بالکل. جنون اور عشق میرا تعلیم ہی رہی ہے بچپن سے، اور جب مجھے اسکول ملے تو پھر میں نے اپنا جنون جو ہے اور عشق جو ہے وہ سارا ان اسکولوں پر قربان کیا اور اکثر و بیشتر مجھے یہ کمنٹس ملتے ہیں. الحمدللہ میں نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ اسکولوں کو دی ہے اور ان کو سنوارنے میں، ان کو بنانے میں اپنا کردار ادا کیا ہے. کوشش بہت زیادہ کی ہے اور میں تو سمجھتی ہوں ابھی بھی کم ہے. اتنا شوق اور اتنا جنون ہے مجھے سکولوں کو دیکھنے کا، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پھر اس کا ریکارڈ بھی دیا ہے. ابھی حال ہی میں ہماری کلر سعیدہ کی بچی پچھلے سال جو ہے اس نے بورڈ ٹاپ کی ہے. جی 2nd پوزیشن اس نے بورڈ میں لی ہے اور انعامات ملی ہیں. 2 لاکھ روپیہ بچی کو دیا ہے جی گورنمنٹ نے. اور بس یہ جنون ہی کا نتیجہ ہے اور اللہ نے قبول بھی کیا ہے. پھر میرا عشق اور جنون میرا یہی. جی تو میم اب ہمیں یہ بتائیں کہ معاشرے میں استاد کے کردار پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں اور بچوں کی تربیت میں استاد کس طرح کردار ادا کرتا ہے؟ معاشرہ بنتا ہی استاد کی وجہ سے ہے. وہ معاشرہ بہت ترقی کرتا ہے اور جس میں اچھا استاد جو ہے وہ کردار ادا کرتا ہے. گھر میں ماں کردار ادا کرتی ہے، اسکول میں جو ہے وہ استاد کردار ادا کرتا ہے. تو استاد کی پرسنالٹی کو بچہ دیکھتا ہے، تو استاد ایک رول ماڈل ہے بچے کے لیے. تو استاد کی ہر لحاظ سے پرسنالٹی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ بچے کو جو ہے متاثر کر سکے. تو استاد سے ہی معاشرہ تشکیل پاتا ہے. اچھا استاد جو ہے وہ معاشرے کو بدل دیتا ہے. بچے جو ہیں وہ استاد کی طرف دیکھ کر جو ہے وہ اپنا آپ جو ہے سنوارتے ہیں. تو استاد جو ہے وہ رول ماڈل ہوتا ہے اور ہونا چاہیے اس کو. تو میرے تو الحمدللہ جہاں تک میرا اپنا کردار ہے اور میرے ساتھ اساتذہ اکرام کا کردار ہے، تمام اساتذہ جو ہیں، میری پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ اس طریقے سے بچے کے سامنے جائیں اور اس طرح بچوں کے ساتھ سلوک کریں، ہمدردانہ رویہ اختیار کریں، بہت محبت کے ساتھ. چائلڈ فرینڈلی انوائرمنٹ ہونی چاہیے اسکول کی کہ بچہ جو ہے وہ اس کی پرسنالٹی گروم ہو. تو گرومنگ میں استاد کا ہی اہم کردار ہے. اور ظاہر ہے بچہ اچھا ہوگا، ہر گھر سے بچہ آتا ہے، ہر گھر سے جو بچہ آتا ہے وہ بچہ اچھا ہوگا، استاد اپنا کردار ادا کرے گا تو بچے جو ہیں وہ معاشرے میں اچھے شہری بنیں گے. تو استاد کا کام ہے کہ بچے کو سنوارنا. استاد میں یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے. وہ سچ بولے، اس کے سامنے ایسا کردار ادا کرے کہ آپ سچ بولے. اگر وعدہ کوئی کر رہے ہے کلاس کے اندر تو اسے پورا کرے. اگر وہ بچوں کو جو ہے وہ کوئی بھی سزا دے رہا ہے تو اس میں بھی وہ اس طرح کرے کہ ہمدردی کا پہلو اس میں نظر آنا چاہیے تاکہ بچوں میں ہمدردی والے جذبات پیدا ہوں. تو میرے اسکول کے اندر جہاں تک میرا اپنا کردار ہے، جہاں تک میں جو ہے جن اسکولوں میں رہی ہوں، تو سب سے پہلے میں نے یہی کوشش کی ہے کہ استاد کا اپنا کردار، اس کا اپنا لباس، اس کے اندر
तमाम ये वो खूबियाँ होनी चाहिए जो जिससे बच्चा मुतासर हो और वो माशरे में एक अच्छे शहरी का किरदार अदा कर सके। काम करता है अपना सुर्ख लहू जर्दियों को हरा बनाने का। तो लास्ट में हम मैम नजमा मलिक से कहेंगे कि लास्ट में वो क्या मैसेज देंगी हमारी सोसाइटी को, हमारे माशरे को, हमारी यूथ को और हमारे स्टूडेंट्स को। अपने उस्तादों को भी, माशरे को भी, अपने बच्चों के लिए भी यही जो पैगाम है कि मुसलसल जद्दोजहद के साथ, लगन के साथ, शौक़ के साथ और जुनून के साथ एजुकेशन को लेकर आगे चलें। और उस्तादों को अपना बहुत किरदार अदा करना है। उस्ताद एक पैकर होना चाहिए, एक मुजस्सम पैकर होना चाहिए, इखलाक का, सच्चाई का, वफ़ादारी का, ताकि वो बच्चों में वो तमाम चीज़ें जो है वो डाल सके। तो वालिदैन को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए कि वो बदलते हुए जो है वो हालात के मुताबिक अपने बच्चों को ज़रूर स्कूल भेजें। और हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए, जिस तरह हमारी गवर्नमेंट अब कोशिश कर रही है, वो अपने जो है प्राइमरी से लेकर छोटे बच्चों की एजुकेशन के बारे में वो मरदमशुमारी के ज़रिए जो है वो कोशिश कर रही है कि बच्चों को वो स्कूल भेजें। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बच्चे स्कूल आएँ। और सारे का सारा मैं तो ये कहूँगी कि हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम बच्चों को बहुत अच्छा माहौल दें स्कूलों के अंदर, ताकि शौक़ के साथ जो है वो बच्चे आएँ और अपना पढ़ें। मेरा यही शौक़ है कि लगन के साथ और शौक़ के साथ जो है वो बच्चों को तालीम दी जाए, ताकि बच्चे जो हैं वो स्कूल की तरफ जो है वो आएँ। तो इखलाक और मोहब्बत, इखलाक का पैकर होना चाहिए उस्ताद को, ताकि बच्चे जो हैं अट्रैक्ट हों और वो स्कूलों के अंदर रहें, यानी छोड़ के ना जाएँ स्कूल। तो मैं अपने उस्तादों के लिए और यही शेर पढ़ूँगी, इकबाल का शेर है। मैं बार बार इकबाल के शेर को ही जो है वो उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छे दरस दिए हैं हम सबको। नवा पैरा हो है बुलबुल कि हो तेरे तरन्नुम से, नवा पैरा हो है बुलबुल कि हो तेरे तरन्नुम से, कबूतर के तने नाजुक में शाहीन का जिगर पैदा। तो इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश है। और बाद में भी मैं गर्ल गाइड की भी मैं हूँ, तो कमिश्नर हूँ, तो एज ए गर्ल गाइड को ज्वाइन करके मैं इंशाअल्लाह ताला अपनी रिटायरमेंट के बाद भी कोशिश दिया मैम नजमा ने। एक माहिर तालीम होने के लिहाज से एक बहुत खूबसूरत मैसेज था। एंड पे अब हम इख्तिताम करते हैं इस वीडियो का। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें। हम लेते रहेंगे इसी तरह पाकिस्तान की बेहतरीन पर्सनैलिटीज़, बेहतरीन लोगों के इंटरव्यू और आप तक पहुँचाते रहेंगे उनका नॉलेज। और एंड पे कहते हैं जी, सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तहां और भी।